السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عبادي الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وقال سبحانه وتعالى: استجيبوا ربكم إنه كان غفارا. وقال سبحانه وتعالى: ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض. صدق الله العظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من سلم رمضان سلمت له سنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بہت ہی عزت و احترام کے مستحق میرے بزرگوں، قابل قدر دینی اور ایمانی بھائیوں، سب سے پہلے اپنے مالک کا شکر ادا کریں کہ اس نے ایک اور مرتبہ ہماری زندگی میں رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ نصیب فرمایا. رمضان المبارک کے جانے میں چند گھنٹے باقی ہیں. ان چند گھنٹوں میں دو تین باتوں کا اہتمام کرنا تقریباً ہر مسلمان پر لازم اور ضروری ہے. سب سے پہلے اپنے مالک کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہماری زندگی میں رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرمایا. ہمیں روزے رکھنے کی، رات میں تراویح پڑھنے کی، قرآن مجید سننے اور تلاوت کرنے کی توفیق دی. یہ صرف اور صرف اللہ کا کرم ہے. حالانکہ امت کے کتنے گھرانے ایسے ہیں، ان گھرانوں میں بھی جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، انہیں اس بات کا علم نہیں ہوتا کب رمضان المبارک کا مہینہ آیا اور کب چلا گیا. وہ غفلت اور کوتاہیوں میں پورا مہینہ گزار دیتے ہیں، نہ روزے رکھتے ہیں، نہ تراویح پڑھتے ہیں، نہ قرآن مجید سنتے ہیں، نہ کوئی اور عبادت کرتے ہیں. اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں اور آپ کو ان لوگوں میں شامل نہیں کیا، بلکہ ایسے لوگوں میں شامل کیا جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، ہم روزے رکھتے ہیں، ہم تراویح پڑھتے ہیں، ہم قرآن مجید سنتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، جماعتوں کا اہتمام کرتے ہیں، نوافل کا اہتمام کرتے ہیں. یہ سب کا سب اللہ کا کرم اور اس کا احسان ہے. دوسری بات یہ کہ رمضان المبارک کے جانے میں چند گھنٹے باقی ہیں، جتنا ہو سکے توبہ تلہ کریں، زیادہ سے زیادہ کثرت سے استغفار کریں. رمضان المبارک کا مہینہ آیا، میں نے اور آپ نے روزے رکھے، میں نے اور آپ نے تراویح پڑھی، میں نے اور آپ نے قرآن مجید کی تلاوت کی اور قرآن مجید کو سنا، اور اللہ کی توفیق سے کچھ اور عبادتیں بھی کیں. روزے رکھنے میں اور عبادتوں کے اندر یقیناً ہم سے کوتاہیاں ہوئیں، ہم سے غلطیاں ہوئیں، ہم سے غفلتیں ہوئیں. میرے بھائیو، یاد رکھنا، اللہ تبارک و تعالی کا طریقہ یہ ہے، جب کوئی بندہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، یعنی قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، رمضان المبارک میں روزے رکھتا ہے، یا زکوٰۃ ادا کرتا ہے، بیت اللہ کا حج کرتا ہے، اور اس کے بعد استغفار کرتا ہے، تو عبادتوں کے اندر جو غلطیاں، جو کوتاہیاں ہوئی ہوتی ہیں،
استغفار کی بدولت اللہ ان کو تاہیوں کو ان غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے اور بندے کی عبادت قبول کر لیتا ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کو نقل کیا. ایک موقع پر قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے عبادت گزار بندوں کا تذکرہ کیا. کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون, اللہ کے تھوڑے بہت کم بندے ایسے ہیں جو رات میں بہت کم سوتے ہیں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں, قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں, تسبیحات کا اہتمام کرتے ہیں, اللہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں, لمبے لمبے قیام لمبے لمبے رکوع کرتے ہیں اور بعد میں اپنی پیشانی کو اپنے مالک کے سامنے ڈال دیتے ہیں اور موٹے موٹے آنسو بہاتے ہیں. قرآن مجید بیان کرتا ہے وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, جب رات کا آخری پہر آتا ہے یہ اللہ سے توبہ کرتے ہیں, یہ اللہ سے استغفار کرتے ہیں. ایک موقع پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے رسول علیہ السلام سے اس آیت کے متعلق سوال کیا. حضرت عائشہ نے معلوم کیا اللہ کے رسول یہ بات میری سمجھ میں نہیں آتی, یہ اللہ کے بندے پوری رات عبادت کرتے ہیں, انہیں استغفار کی ضرورت کیا ہے. اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو یہ جواب دیا تھا, عائشہ یہ جو عبادتیں کرتے ہیں اس عبادتوں کے اندر غفلتیں ہوتی ہیں, کوتاہیاں اور سستیاں ہوتی ہیں, اور اللہ کی شان بہت بلند ہے, کوئی اللہ کا حق ادا نہیں کرتا عبادت کے اندر, اللہ کا حکم ہے بندے صرف اس حکم کو پورا کرتے ہیں. جب یہ رات میں آخری پہر میں استغفار کرتے ہیں اللہ استغفار کی وجہ سے ان کی غلطیوں کو ان کی کوتاہیوں کو معاف کر دیتا ہے اور ان کی عبادت کو قبول کر لیتا ہے. میرے بھائیو رمضان المبارک جانے کو ہے, میں نے اور آپ نے الحمدللہ روزے رکھے, میں نے اور آپ نے تراویاں پڑھیں اور قرآن مجید سنا, ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی, ہم سے بھی کوتاہیاں ہوئی ہوں گی, اگر ہم استغفار کریں گے ہم توبہ تلہ کریں گے, اس استغفار کی وجہ سے اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف کر دے گا اور ہمارے روزوں کو قبول کر لے گا, ہماری تراویوں کو قبول کر لے گا. میرے بھائیوں دنیا کے اندر کتنے بھائی ایسے ہیں جو اپنے گناہوں سے پریشان ہوتے ہیں, کہتے ہیں ہماری نگاہ ہمارے قابو میں نہیں, ہماری زبان ہمارے قابو میں نہیں, ہمارے جذبات ہماری خواہشات ہمارے قابو میں نہیں, ہم شراب پی لیتے ہیں, ہم جوا بھی کھیل لیتے ہیں, ہم سے کبھی کبھار زنا کا عمل ہو جاتا ہے, ہم سے حرام لین دین ہو جاتا ہے. وہ اللہ کے بندے پریشان ہوتے ہیں, پتہ نہیں میں نے اتنے گناہ کیے میرا مالک مجھے معاف کرے گا یا نہیں کرے گا. اللہ تبارک و تعالی اپنے ان بندوں سے کہتا ہے یا عبادی الذین اسرفوا, اے میرے وہ بندوں جنہوں نے گناہ کر کر اپنے اوپر ظلم کر لیا, جنہوں نے گناہ کر کے اپنی کمر کو دوہرا کر لیا, لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے مایوس نہ ہونا, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا, ان اللہ غفور الرحیم, اللہ غفور الرحیم ہے. کسی موقع پر ان بندوں سے قرآن مجید میں یہ کہا استجیبوا ربکم, اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو, اپنے رب سے اپنی مغفرت مانگو, اپنے رب سے استغفار کرو, انہ کان غفارا, تمہارا رب کریم ہے, تمہارا رب رحیم ہے, تمہارا رب تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. اس طرح کے جو خیالات آتے ہیں لوگوں کے ذہن میں, یہ تو قرآن مجید کی آیت تھی. اللہ کے رسول علیہ السلام نے ایک موقع پر اپنے صحابہ اکرام سے یہ بات ارشاد فرمائی تھی, اگر دنیا کے اندر کوئی اللہ کا بندہ اتنے گناہ کرے اتنے گناہ کرے کہ زمین کی سطح سے لے کر
آسمان کی فضا کے درمیان کا جو خلا اور جو حصہ ہے اتنے گناہ کرے کہ اسے بھر دے، یا اتنے گناہ کرے جتنے سمندر کے جہاز ہیں اس کی برابر، یا پہاڑوں کے اندر جتنا وزن ہے اتنے گناہ کرے، اس کے بعد وہ اللہ کا بندہ اپنے کیے پر، اپنے گناہوں پر نادم ہو، وہ اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو، وہ اللہ سے معافی مانگے، اللہ سے توبہ کرے، آئندہ گناہ نہ کرنے کا عہد کرے۔ آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، اللہ اس بندے کی طرف اس کے گناہوں سے بڑی مغفرت لے کر آتا ہے، اور اللہ کی مغفرت اس کے گناہوں کو ڈھانپ لیتی ہے، اپنے اندر سمو لیتی ہے، اور اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ ایک موقع پر آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے اللہ اپنے بندوں کی جانب متوجہ ہوتا ہے، ہے کوئی ہم سے اپنے گناہوں کو معاف کرانے والا، ہے کوئی اپنی پریشانی کو ہمارے سامنے رکھنے والا، ہے کوئی اپنے دکھ درد کو ہمارے سامنے بیان کرنے والا، ہم اس کی پریشانی کو دور کریں، ہم اس کی مغفرت کر دیں۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام کے ایک صحابی اللہ کے رسول علیہ السلام کی خدمت میں آئے، اور آ کر انہوں نے بڑی پیار سے اللہ کے رسول سے معلوم کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے ایسا کوئی عمل، کوئی وظیفہ بتا دیجئے کہ میں دنیا کا سب سے زیادہ نیک انسان بن جاؤں۔ میرے بھائیوں، آپ نے اس سے یہ نہیں کہا کہ تم پوری رات نماز پڑھا کرو، تم دنوں رات میں ایک قرآن مجید مکمل کیا کرو، تم اتنی تسبیحات پڑھا کرو، یہ کیا کرو، یہ کیا کرو۔ آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی، جو تمہارے اوپر فرض ہے پابندی پر وقت کی رعایت کے ساتھ اسے ادا کرو، اور تم تمام گناہوں کو چھوڑ دو، تم دنیا کے سب سے زیادہ نیک انسان بن جاؤ گے۔ امام ربانی مجدد الفی ثانی رحمت اللہ علیہ اپنے زمانے میں فرمایا کرتے تھے، یہ رمضان المبارک کیا ہے؟ یہ رمضان المبارک آنے والے سال کا نمونہ اور آنے والے سال کا نقشہ ہوتا ہے۔ جو رمضان المبارک میں اللہ کی عبادت کرتا ہے، آنے والے سال میں اس کے لیے اللہ کی عبادت کرنا آسان ہوتا ہے، اور جو رمضان المبارک غفلت میں اور سستی میں گزار دیتا ہے، اس کا آنے والا سال غفلتوں کی نظر ہو جاتا ہے۔ اور اپنے ماننے والوں کو جو ان کے حلقے میں آیا کرتے تھے، بہت پیار کے ساتھ انہیں سمجھایا کرتے، ان سے فرمایا کرتے، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ میں تمہیں سال کے 11 مہینے میں تہجد کی پابندی نصیب ہو جائے، کوشش کر کے رمضان المبارک میں تہجد کی نماز پڑھ لو، تمہارے لیے سال کے 11 مہینے میں تہجد پڑھنا آسان ہو جائے گا، اور اگر تم چاہتے ہو تمہاری نگاہ تمہارے قابو میں آ جائیں، تم چاہتے ہو تمہارے جذبات، تمہاری خواہشات تمہارے کنٹرول میں آ جائے، تم کوشش کر کے رمضان المبارک میں اپنی آنکھوں کو پاک رکھو، اپنی زبان کو پاک رکھو، اپنے عقل و دماغ کو، اپنی خواہش کو قابو میں رکھو، اللہ کی ذات سے امید ہے سال کے 11 مہینے میں تمہارے لیے گناہوں سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد بہت خطرناک بات فرمایا کرتے، کہتے تھے، اگر کسی نے رمضان المبارک میں غیبت کی، کسی نے رمضان المبارک میں اپنی آنکھوں کو ناپاک کیا، کسی نے رمضان المبارک میں غلط سن کر اپنے کانوں کو ناپاک کیا، کسی نے رمضان المبارک میں حرام لیا اور حرام دیا، حرام کھایا اور حرام پہنا، فرمایا کرتے تھے، میں اللہ کے گھر میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، سال کے 11 مہینے میں یہ انسان غیبتیں کرے گا، یہ انسان اپنی آنکھوں کو ناپاک کرے گا، یہ انسان حرام لے گا اور حرام دے گا، یہ انسان حرام کھائے گا اور حرام پہنے گا، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، جیسا رمضان المبارک گزارو گے تمہارا آنے والا سال اس طرح سے گزرے گا، اگر رمضان سلامتی سے گزارو گے تو آنے والا سال سلامتی کے ساتھ گزرے گا، اور اگر رمضان کوتاہی اور گناہوں میں گزارو گے تمہارا آنے والا سال گناہوں میں گزرے گا۔ بہت سے بھائی کہتے ہیں کہ ہماری آنکھ ہمارے قابو میں نہیں،
ہمارے جذبات ہمارے قابو میں نہیں، ہماری خواہشات ہمارے قابو میں نہیں۔ میرے بھائیو، قرآن مجید کی آیت ہے، وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اگر دین کی کوئی بات، شریعت کا کوئی حکم، نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی سنت اور قرآن مجید کی کوئی تعلیم انسان کی خواہش کے پیچھے آ جائے، انسان کے جذبات کے پیچھے آ جائے، لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، زمین اور آسمان میں فساد آ جائے گا۔ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے جزیرۃ العرب کے اندر کوئی خرابی ایسی نہیں جو خرابی وہاں پر نہ ہو، کوئی برائی ایسی نہیں جو برائی وہاں پر نہ ہو۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ ساری کی ساری برائیاں جزیرۃ العرب کے اندر کیوں پائی جاتی تھیں؟ بات دراصل یہ تھی، وہ لوگ اپنی خواہشات کے تابع تھے، وہ لوگ اپنے جذبات کے پیچھے تھے۔ دل چاہا شراب پی لی، دل چاہا جوا کھیل لیا، دل چاہا زنا کر لیا، دل چاہا زمین پر ناجائز قبضہ کر لیا، دل چاہا اپنی بچی کو زمین کے اندر زندہ درغور کر دیا۔ ایک وقت وہ آیا، اللہ تبارک و تعالی نے نبی اکرم علیہ السلام کو جزیرۃ العرب کے اندر مبعوث فرمایا، اور آپ نے 40 سال ان کے درمیان گزارے، اور جب آپ کی عمر تقریباً 40 سال کو پہنچی، اللہ نے آپ کو وقت کا نبی بنایا، اللہ نے آپ کو اپنا پیغمبر اور اپنا رسول بنایا۔ 40 سال آپ نے جو ان کے درمیان گزارے، آپ کا دامن ان تمام خرافات سے، ان تمام برائیوں سے پاک تھا۔ آپ اپنی نگاہ سے دیکھ رہے تھے قوم کے اندر خرابی کیا ہے، قوم کے اندر برائی کیا ہے، قوم کے اندر یہ برائی کس وجہ سے ہے۔ جب اللہ نے آپ کو نبی بنایا، آپ نے اپنی قوم سے یہ بات نہیں کہی کہ تم شراب چھوڑ دو، آپ نے یہ بات نہیں کہی تم اپنے بچوں کو زندہ درغور نہ کرو، آپ یہ بات سمجھ رہے تھے یہ گناہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے دل کے اندر ان کے خالق کا، ان کے مالک کا خوف نہیں ہے۔ اگر ان کے دل کے اندر مالک کا خوف آ گیا اور مالک کا ڈر آ گیا، یہ سارے کے سارے گناہ اپنے آپ چھوڑ دیں گے۔ آپ نے سب سے پہلے اپنی قوم کو اس بات کی دعوت دی، اے میری قوم، اے میرے سماج کے لوگوں، معبودان باطلہ کا انکار کر دو، ایک اللہ کا اقرار کرو، اور اس بات کا اقرار کرو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں، اللہ کے سوا کوئی رازق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ میرے بھائیو، آپ نے اپنے سماج میں محنت کی، آپ نے صحابہ اکرام میں محنت کی، وہ لوگ جو شراب پیتے تھے، وہ لوگ جو جوا کھیلتے تھے، جو لوگ حرام کاری کے اندر مبتلا تھے، جو لوگ لوگوں کو ناجائز قتل کر رہے تھے، حرام کر رہے تھے، جب آپ نے محنت کی، وہ آپ کے حلقے میں آئے، وہ آپ کی صحبت میں آئے، وہ آپ کے اوپر ایمان لے کر آئے، جب آپ کے اوپر ایمان لے کر آئے تو میرے بھائیوں، وہ اپنی خواہشات کے تابع نہیں، وہ دین کے تابع ہو گئے، ان کے جو اپنے جذبات کے تابع نہیں، وہ نبی کے حکم کے تابع ہو گئے۔ اب وہ شراب نہیں پیتے، اب وہ جوا نہیں کھیلتے، بلکہ نبی جس بات کا حکم دیتے ہیں وہ اس پر عمل کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، جو نماز نہیں پڑھتے، جو خیر کے کام نہیں کرتے، جو سماج کے اندر رہ کر گناہ کرتے ہیں، جملہ خطرناک ہے، مگر حقیقت یہی ہے، وہ دین کے تابع نہیں، وہ اپنی خواہشات کے تابع ہیں، وہ اپنے جذبات کے تابع ہیں۔ جب نبی علیہ السلام نے محنت کی تو صحابہ اکرام خواہش کے تابع نہیں بلکہ دین کے تابع ہو گئے۔ میں آپ کے سامنے صحابہ اکرام کے دو واقعات رکھوں گا، انشاءاللہ بات سمجھ میں آئے گی۔ میرے بھائیوں، اللہ کے رسول علیہ السلام دنیا کے اندر آئے، آپ اکیلے نبی نہیں، آپ اکیلے پیغمبر نہیں، آپ سے پہلے تقریباً دنیا کے اندر 7.5 لاکھ انبیاء علیہم السلام تشریف لائے، لیکن کوئی علاقے کے لیے آیا، کوئی کسی شہر کے لیے آیا، کوئی کسی قریے کے لیے آیا، کوئی کسی ملک کے لیے آیا، کوئی اپنے خاندان کے لیے آیا،
لیکن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر آئے، آپ ایک خاندان کے لیے نہیں آئے، آپ ایک بستی کے لیے نہیں آئے، آپ ایک ملک کے لیے نہیں آئے، بلکہ آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، اے دنیا کے اندر بسنے والوں میں سب کا رسول ہوں، اگر دنیا کے اندر کوئی کالا ہے میں اس کا رسول ہوں، دنیا کے اندر کوئی غورا ہے میں اس کا رسول ہوں، دنیا کے اندر کوئی عربی میں بات کرتا ہے میں اس کا رسول ہوں، اگر کوئی عجمی میں بات کرتا ہے میں اس کا رسول ہوں، آپ سب کے لیے آئے۔ اور آپ کی تعلیم اپنے صحابہ اکرام کو یہ تھی، جب کسی علاقے میں، جب کسی شہر میں تم میرا دین لے کر آؤ، جب تم ایمان لے کر جاؤ، جب تم میری تعلیم لے کر جاؤ، ایک دم حملہ مت کرنا، ان کی فصلوں کو نہ اجاڑنا، ان کے باغات کو نہ کاٹنا، ان کے مکانات کو مسمار نہ کرنا، ان کے بچوں کو ذبح نہ کرنا، بلکہ انہیں دین کے بارے میں سمجھانا، انہیں اخلاق کا تعارف کرانا، انہیں میرا تعارف کرانا، انہیں میری تعلیم کے بارے میں بتانا، انہیں اللہ کے بارے میں بتانا۔ ایک وقت ہوا آیا صحابہ اکرام اس دین کو لے کر ملک شام کے علاقے میں گئے، اللہ کے رسول دنیا سے جا چکے، صدیق اکبر کا زمانہ آیا وہ بھی دنیا سے جا چکے، عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا، ان کے زمانے میں بہت سی فتوحات ہوئیں، صحابہ اکرام ملک شام گئے اور وہاں جا کر بادشاہ سے بات کی، بادشاہ سلامت ہمیں جزیرۃ العرب میں رہا کرتے، ہمارے اندر یہ خرابی یہ خرابی یہ خرابی، اللہ نے ہمارے اندر اپنے نبی کو بھیجا، انہوں نے ہمیں جس بات کی تعلیم دی ہم انہیں اس بات کو مانا، اور وہ پوری دنیا کے نبی ہیں، ہم ان کی تعلیم کو لے کر آئے ہیں۔ بادشاہ سلامت عافیت اس میں ہے، آپ اپنے ملک کو ہمارے حوالے کر دیں۔ بادشاہ سلامت نے ان کے جو پادری تھے سارے کے سارے پادریوں کو اپنے دربار کے اندر بلایا، اور پادریوں نے معلوم کیا بادشاہ سلامت بات کیا ہے، ذرا بات بیان کریں۔ بادشاہ نے کہا بات کیا ہے، ہمارا ملک ہمارے ہاتھ سے جا چکا، یہ نبی کے پروردہ ہیں، یہ کردار کے مضبوط ہیں، یہ نگاہوں کے مضبوط ہیں، یہ آنکھوں کو میلا نہیں کرتے، یہ جھوٹ نہیں بولتے، یہ امانت میں خیانت نہیں کرتے، یہ جو وعدہ کرتے ہیں اس وعدے کو پورا کرتے ہیں۔ ان پادریوں نے بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت ہمارے پاس ایک نسخہ ہے، آپ اس نسخے پر عمل کریں، ہو سکتا ہے اس پر عمل کرنے کی وجہ سے آپ کا ملک آپ کے قبضے میں آ جائے۔ بادشاہ نے معلوم کیا تمہارا نسخہ کیا ہے، انہوں نے کہا ہمارے ملک کی جو حسین و جمیل لڑکیاں ہیں انہیں اکٹھا کیا جائے، انہیں جمع کیا جائے، اور انہیں سجا کر زمین جہاں یہ چلتے ہیں سڑک کے دونوں کناروں پر کھڑا کر دیا جائے، انہیں اپنے ملک سے آئے ہوئے تقریباً 3 مہینے ہو گئے، یہ کسی عورت کا انہوں نے منہ نہیں دیکھا، جب یہاں پر یہ لڑکیوں کو دیکھیں گے ان کی آنکھ بہک جائے گی، یہ لڑکیوں کی محبت کے عاشق ہو جائیں گے، ہم پیچھے سے حملہ کر دیں گے، اس طرح سے انہیں شکست ہوگی اور ہم ان پر غالب آ جائیں گے۔ میرے بھائیوں، بادشاہ کو دہریہ ہونے کے بعد، دہریہ ہونے کے باوجود یقین تھا، دہریہ ہونے کے باوجود، مشرک ہونے کے باوجود یقین تھا، اگر کسی لڑکی کی نگاہ، اگر ان میں سے کسی کی نگاہ کسی لڑکی سے مل گئی، یا کسی کا کسی سے تعلق ہو گیا، یا کسی کا قدم پھسل گیا، اللہ کی مدد ان سے اٹھ جائے گی۔ میرے بھائیو یاد رکھنا، جھوٹ کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں آتی، خیانت کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں آتی، بدنگاہی کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں آتی، جھوٹ کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں آتی، امانت میں خیانت کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں آتی۔ قرآن مجید کی آیت ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم، اے لوگو جو ایمان لے کر آئے، تمہارے اللہ کا، تمہارے مالک کا، تمہارے خالق کا تم سے یہ وعدہ ہے، اگر تم نے کام کرو گے، اگر تم اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ گے، لَيَسْتَخْلِفَنَّكُمْ فِي الْأَرْضِ، ہم زمین کے اندر
تمہیں خلافت دیں گے اور دنیا کی باغ ڈور تمہارے حوالے کر دیں گے اور تمہیں دنیا کے اندر غالب کر دیں گے۔ میرے بھائیوں، لڑکیوں کو سجا کر دونوں طرف کھڑا کر دیا گیا۔ صحابہ اکرام اپنے خیمے میں رہتے اور بادشاہ سے ملاقات کرنے کے لیے بادشاہ کے دربار میں جاتے۔ یہ جو درمیان میں راستہ تھا، یہ جو فاصلہ تھا، اس راستے پر لڑکیوں کو کھڑا کیا گیا۔ صحابہ اکرام کی جماعت اپنے خیمے سے نکلی۔ صحابہ اکرام کے امیر نے اپنی آنکھوں سے منظر کو بھانپ لیا، اس لیے کہ آپ نے فرمایا تھا اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله، اتقوا فراسة المؤمن، اللہ والوں کی، ایمان والوں کی، ایمانی سوچ سے ڈرنا، اس لیے کہ وہ اپنی آنکھ سے نہیں دیکھتے، وہ اللہ کے نور سے سمجھتے۔ صحابہ اکرام کے امیر نے یہ بات سمجھ لی، آج دشمن نے ہماری جان پر حملہ نہیں کیا، آج دشمن نے ہمارے جسموں پر حملہ نہیں کیا، آج دشمن نے ہمارے ایمان پر حملہ کیا، آج مقابلہ تلوار سے نہیں ہوگا، آج مقابلہ نیزوں سے نہیں، آج مقابلہ ایمان سے ہوگا، آج مقابلہ ایمان سے ہوگا۔ صحابہ اکرام کی جماعت خیمے سے نکلی اور صحابہ اکرام کے امیر نے صحابہ اکرام کی جانب اپنا رخ کیا اور قرآن مجید کی آیت پڑھی، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذالک ازکی لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ اے لوگو، تمہارے مالک کا، تمہارے خالق کا یہ قانون ہے، جب تمہارے سامنے غلط منظر آ جائے، جب تمہارے سامنے پرہنہ تصویریں آ جائے، جب تمہارے سامنے ہلکے کپڑوں میں لڑکیاں آ جائیں، تم اپنی نگاہوں کو نیچا کر لو۔ صرف یہ آیت پڑھی ان کے امیر نے، صحابہ اکرام نے، روایت کے اندر آتا ہے، اپنی نگاہوں کو نیچا کر لیا۔ اس طرح سے جاتے رہے اور آتے رہے، 3 دن گزر گئے۔ اللہ کا کرم، اللہ کا شکر، کسی ایک صحابی نے کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ 3 دن کے بعد وہ لڑکیاں بادشاہ کے پاس گئیں اور جا کر کہتی ہیں، حضور علی جان، آپ نے ہمیں کس کے سامنے کھڑا کر دیا؟ لگتا ہے مادہزار اندھے ہیں، لگتا ہے ان کی آنکھ میں بینائی نہیں، لگتا ہے ان کی آنکھوں میں دم نہیں، انہوں نے ہماری طرف نہیں دیکھا، انہوں نے ہمارے حسن پر لات ماری ہے۔ میرے بھائیوں، یہ کردار بنایا تھا صحابہ اکرام کا اللہ کے رسول نے، یہ مزاج بنایا تھا صحابہ اکرام کا اللہ کے رسول نے۔ جب صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول کے دین پر عمل کیا تو صحابہ اکرام اپنی خواہش کے تابع نہیں، صحابہ اکرام اپنے مزاج کے تابع نہیں، صحابہ اکرام دین کے تابع۔ اس زمانے میں ایسا لگتا ہے ہم دین کے تابع نہیں، ہم شریعت کے تابع نہیں، ہم اپنے مزاج کے تابع ہیں، ہم اپنی خواہش کے تابع ہیں۔ دل چاہے گا نماز پڑھیں گے، دل چاہے گا نہیں پڑھیں گے، دل چاہے گا روزے رکھیں گے، دل چاہے گا نہیں رکھیں گے، دل چاہے گا حرام کھائیں گے، دل چاہے گا نہیں رکھیں گے۔ میرے بھائیوں، یہ دین نہیں، دین یہ ہے جب ہمارے سامنے ہماری خواہش آئے اور اللہ کا حکم آئے، جب ہمارے سامنے ہمارے جذبات آئے اور ہمارے سامنے اللہ کے نبی کی کوئی سنت آئے، ہم اپنے جسم کو، ہم اپنی خواہش کو، ہم اپنے جذبات کو قربان کر دیں اور اللہ کے حکم کو پورا کر دیں۔ میرے بھائیوں، اس کا نام دین ہے۔ آپ کو ایک واقعہ سناؤں اپنے ملک کا، جس زمانے کے اندر ہمارے ملک میں اسلام آیا، کوئی ایک طرح سے نہیں بلکہ مختلف طریقوں سے اپنے ملک کے اندر یعنی ہندوستان کے اندر اسلام آیا۔ روایت کے اندر ملتا ہے، تاریخ کی کتابوں میں ملتا ہے، ایک درہ خیبر کا علاقہ ہے، وہاں سے اسلام آیا۔ محمد ابن قاسم رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں اسلام آیا، داعیوں کے ذریعے آیا، تاجروں کے ذریعے آیا، خرید و فروخت کرنے کے ذریعے آیا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام کے زمانے کے کچھ ہی زمانے کے بعد عرب کے تاجر ہمارے اس ملک کے اندر آئے۔ جب وہ ہمارے ملک کے اندر آئے اور اپنے سامان کو
ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جا رہے تھے. یہاں کے لوگوں نے ان کے چلنے کو دیکھا, ان کی بات کرنے کو انداز کو دیکھا, ان کی امانت داری کو دیکھا, اس بات کو دیکھا یہ جھوٹ نہیں بولتے, اور یہ دیکھا یہ آپس میں ایک دوسرے کی کس طرح سے معاونت کرتے ہیں, یہ ایک دوسرے کو کس طرح سے ساتھ لے کر چلتے ہیں, یہ ایک دوسرے کی کس طرح سے ہمدردی کرتے ہیں. جس علاقے میں یہ لوگ آئے اس علاقے کے لوگوں میں سے ایک لڑکی آگے آئی, اس نے آ کر کہا آپ کیسے نوجوان ہیں, آپ اس طریقے پر بات کرتے ہیں جو طریقہ یہاں پر نہیں, اور اس نے معلوم کیا آپ جس زبان میں بات کر رہے ہیں وہ یہاں کی زبان نہیں. اس لڑکی نے معلوم کیا آپ کہاں کے لوگ ہیں, آپ کو یہ کردار کس نے دیا. وہ کہنے لگے ہم ملک عرب کے آئے ہیں, کچھ زمانے پہلے ہمارے نبی آئے, انہوں نے ہمیں تعلیم دی, انہوں نے ہمیں بنایا, انہوں نے ہمیں سجایا, انہوں نے ہمیں چمکایا, انہوں نے ہمیں بتایا بات کس طرح سے کی جاتی ہے, انہوں نے ہمیں بتایا آنکھوں کو کنٹرول میں کس طرح سے لایا جاتا ہے, انہوں نے ہمیں بتایا جھوٹ نہیں بولنا. انہوں نے جب ہمیں یہ بات بتائی ان کے مزاج کا کچھ حصہ ہمارے اندر آ گیا اور وہ آپ کے سامنے. میرے بھائیو, اس موقع پر اللہ کے رسول علیہ السلام کے ایک صحابی کا قول یاد کر لیں. ان کے پاس ایک اللہ کا بندہ آیا اور انہوں نے ان سے معلوم کیا ذرا مجھے یہ بتا دیں اسلام کسے کہتے ہیں. ان صحابی نے جواب دیا کہ سر سے لے کر پاؤں تک مجھے دیکھ لو, اسے اسلام کہتے ہیں. میں جس طرح سے دیکھتا ہوں یہ اسلام ہے, میں جس طرح سے بولتا ہوں یہ اسلام ہے, میں جس طرح سے سوچتا ہوں یہ اسلام ہے, میں جس طرح سے کھاتا ہوں یہ اسلام ہے, میں جس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ معاملات کرتا ہوں یہ اسلام ہے. میرے بھائیو, اگر کوئی ہم سے معلوم کرے اسلام کسے کہتے ہیں, ہم کتاب پکڑا دیتے ہیں اور یہ کہہ دیتے ہیں یہ اسلام ہے. میرے بھائیوں, یاد رکھنا جب تک ہمارا سر سے لے کر پاؤں تک جسم کا ہر عضو اسلام کے ڈھانچے میں ڈوبا ہوا نہیں ہوگا اللہ کی مدد نہیں آئے گی. ہم اسی طرح سے ذلیل ہوتے رہیں گے, ہم اسی طرح سے رسوا ہوتے رہیں گے, ہم اسی طرح سے پٹتے رہیں گے اور اسی طرح سے ہمارا خون بہتا رہے گا. اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ہے پہلے اسلام کے سانچے میں اپنے آپ کو ڈھال لو, تب جا کر تمہاری مدد آئے گی. میں عرض کر رہا تھا وہ اللہ کی بندی ان کے پاس آئی اور ان سے سارا تعارف کیا. اس کے بعد وہ کہتی ہے میں نے آپ لوگوں کو دیکھا جب سے آپ آئے ہیں. ایک بات یاد رکھیں, وہ جو لڑکی تھی وہ کلمے والی نہیں تھی, وہ اس ملک کی رہنے والی تھی, وہ اللہ کو نہیں مانتی تھی, وہ قرآن مجید کو نہیں مانتی تھی, وہ نبی کے اوپر ایمان لے کر نہیں آئی. وہ کہتی میں نے آپ کو دیکھا, آپ کسی لڑکی کو نہیں دیکھتے. پھر اس کے بعد ہمارے ملک کی لڑکیوں نے ایک خط ان کے حوالے کیا اور اس خط کے اندر یہ بات لکھی تھی اگر اس کو دیکھنا کہتے ہیں, اس کو بات کرنا کہتے ہیں, اس کو سننا کہتے ہیں تو جب اپنے ملک جائے اپنے بادشاہ سے کہنا وہ ایک جماعت کو ہمارے اس ملک میں بھیج دے, وہ جماعت یہاں پر آئے اور ہمیں سکھا دے بات کس طرح سے کی جاتی ہے, دیکھا کس طرح سے جاتا ہے, اور وہ جماعت آ کر ہمارے ملک کی باغ ڈور کو اپنے ہاتھ میں لے. میرے بھائیوں, اسلام کو اپنانا پڑے گا. یہ مختصر سی بات میں عرض کر رہا تھا. رمضان المبارک کا مہینہ, جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے اللہ اپنی قدرت سے اپنے نظام کو بدل دیتا ہے, جہنم کے دروازے بند کر دیتا ہے, جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور اللہ اپنی مخلوق کو روزے دار کی دعا پر لگا دیتا ہے. جب بندے روزہ رکھتے ہیں اللہ کی بے زبان مخلوق میرے اور آپ کے لیے اللہ سے دعا کرتی ہے, اے اللہ ان کی مغفرت کر دے. اللہ ان کی دعا سنتا ہے اور بندوں کی مغفرت کرتا ہے. میرے بھائیو, ہو سکتا ہے کوئی اللہ کا بندہ یہ کہے کہ دعائیں بیت اللہ میں ہو رہی ہیں, دعائیں مسجد اقصی میں ہو رہی ہیں, دعائیں قبلہ اول میں ہو رہی ہیں, دعائیں حرمین شریفین میں ہو رہی ہیں, پوری دنیا میں
رمضان المبارک کے مہینے میں پوری امت کے لئے دعائیں ہو رہی ہیں، بظاہر دعائیں قبول ہوتی بھی نظر نہیں آتی، جیسے امت رمضان سے پہلے پٹ رہی تھی رمضان میں پٹ رہی ہے، جیسے امت کا خون رمضان سے پہلے بہ رہا تھا رمضان المبارک میں بہ رہا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کے رسول علیہ السلام کی ایک حدیث آپ کے سامنے رکھوں گا، بات سمجھ میں آئے گی۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ بات بیان کی، اگر کسی انسان نے 10 درہم کا کوئی کپڑا خریدا، 9 درہم حلال کے ہیں، 1 درہم حرام کا ہے، جب تک وہ کپڑا اس کے جسم پر رہے گا اللہ اس کی نماز کو قبول نہیں کرے گا، اللہ اس کے روزوں کو قبول نہیں کرے گا، اللہ اس کی کوئی عبادت قبول نہیں کرے گا۔ اسی طرح سے آپ نے صحابہ اکرام سے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، یہ بات ارشاد فرمائی تھی، اللہ نے جن کے اوپر زکات فرض دی اور اگر وہ پوری زکات ادا نہیں کرتے، تھوڑی زکات ادا کرتے ہیں اور تھوڑی زکات ادا نہیں کرتے، زکات کا یہ مال جو ان کے مال میں ملا ہوا ہے یہ ان کی ہلاکت کے لیے، یہ ان کی تباہی کے لیے، یہ انہیں جہنم میں پہنچانے کے لیے کافی ہے۔ میرے بھائیوں دیکھ لیں اس زمانے میں ہمارے حالات کیا ہے، اس سے آگے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ایک بات یاد رکھیں، اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، اگر کوئی گناہوں کو معاف کرے گا وہ اللہ کرے گا، اس کے علاوہ کوئی اور معاف نہیں کرے گا۔ حدیث روایت کے اندر آتا ہے، ایک موقع پر اللہ کے رسول علیہ السلام کسی غزوے کے اندر گئے، وہاں پر ایک ماں کا بچہ کھو گیا، وہ اپنے بچے کو ڈھونڈنے کے لیے کبھی ادھر دوڑ رہی تھی کبھی ادھر دوڑ رہی تھی، دوڑنے کی وجہ سے اس کا دوپٹہ کھل گیا، یعنی سر سے ہٹ کر اس کی چادر گر گئی۔ آپ نے صحابہ اکرام سے معلوم کیا، میرے صحابہ یہ بتاؤ ایک ماں کو اپنے بچے سے کتنی محبت ہوتی ہے؟ صحابہ اکرام نے کہا اللہ کے رسول ہم دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا قسم خدا کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اللہ کو اس بندی سے زیادہ اپنے بندوں سے محبت ہے۔ ایک موقع پر، آخری بات کہہ کر اپنی بات ختم کروں، ایک موقع پر اللہ کے رسول علیہ السلام جہاد کے لیے تشریف لے گئے اور آپ نے کسی بستی کے قریب اپنا خیمہ لگایا، آپ نے وہاں پر خیمہ لگایا، قریب میں صحابہ اکرام کو بھیجا، جا کر تلاش کرو کوئی ایسی اللہ کی بندی مل جائے جو قافلے کے لیے روٹیاں بنا دے۔ صحابہ اکرام بستی میں گئے، بستی کے اندر ایک عورت تھی، اس نے یہ کہا میں تمہارے لیے روٹیاں بنا دوں گی۔ صحابہ اکرام نے پہنچا دیا آٹا وغیرہ یا کچھ جو کچھ پہنچانا تھا یا اس کے پاس تھا، اس اللہ کی بندی نے روٹیاں بنائی، روٹی بنانے کے بعد صحابہ اکرام کے حوالے کی اور اس اللہ کی بندی نے صحابہ اکرام سے کہا میں یہ چاہتی ہوں تمہارے جو نبی ہے میں ان سے ملاقات کرنا چاہتی ہوں۔ صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول سے کہا اللہ کے رسول جس نے روٹیاں بنائی وہ آپ سے ملاقات کرنا چاہتی ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا بلاؤ۔ وہ خاتون آئی اور اس کے بعد یہ کہتی ہے اللہ کے رسول میری ایک بچی ہے جو ابھی معصوم ہے، میں دنیا کے اندر ایک ماں ہوں، آپ یہ کہتے ہیں اگر ساری دنیا کے اندر جتنی مائیں ہیں ان کی ممتا کو جمع کر لیا جائے اللہ ان سے زیادہ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے۔ اس کے بعد وہ اللہ کی بندی اللہ کے نبی سے کہتی ہے میں روٹیاں بنا رہی تھی، میری بچی میرے قریب تھی، مجھے یہ بات گوارا نہیں کہ میں اسے چولہے کی آنچ لگنے دوں، میں چولہے کی لپٹ لگنے دوں، بلکہ چولہے کے اندر سے جو دھواں اٹھ رہا تھا میں اس دھوئے کو اپنی بچی کے قریب نہیں آنے دے رہی تھی۔ اس کے بعد کہتی ہے اے اللہ کے نبی میں دنیا کے اندر ایک ماں ہوں، آپ کہتے ہیں اللہ ماں سے زیادہ اپنے بندوں سے رحم کرنے والا ہے، مجھے یہ بتا دیں جب میں ماں ہونے کے باوجود اپنی بچی کو چولہے کی آگ نہیں لگنے دے رہی، اللہ کل قیامت میں اپنے بندوں کو جہنم میں کیسے ڈالے گا؟
میرے بھائیو، روایت کے اندر آتا ہے اللہ کے رسول خاموش، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. اللہ نے جبرائیل امین کو بھیجا اور جبرائیل امین قرآن مجید کی آیت لے کر آئے، اے نبی اس بندی کو ہمارا پیغام پہنچا دیجئے. وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون. اللہ ظالم نہیں ہے، اللہ ظالم نہیں ہے، اللہ ظلم نہیں کرتا. اللہ کو بندوں کو جہنم میں ڈالنے میں مزہ نہیں آتا، بلکہ بندہ گناہ کرتا ہے، اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، اور یہ دنیا دار الامتحان ہے. اللہ نے بندوں کو دنیا کے اندر امتحان کے لیے بھیجا، اگر یہ ہمارے طریقے کو اپنائیں گے تو جنت میں جائیں گے، اور ہمارے طریقے کو اختیار نہیں کریں گے اللہ انہیں جہنم میں ڈال دے گا. میرے بھائیو، رمضان المبارک کا شاید آج آخری دن ہو، اللہ سے توبہ کریں، اللہ سے استغفار کریں. اگر ہم استغفار کریں گے اللہ ہماری کوتاہی کو معاف کر دے گا، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور ہمارے روزوں کو قبول کرے گا. آج کے دن اللہ سے عہد کریں، ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم غلط نہیں دیکھیں گے، ہم حرام نہیں کھائیں گے، ہم حرام کے قریب نہیں جائیں گے، ہم اپنی آنکھوں کو غلط استعمال نہیں کریں گے، ہم امانت میں خیانت نہیں کریں گے، ہم جو وعدہ کریں گے وہ وعدہ پورا کریں گے. نبی نے جن باتوں کا حکم دیا ہم ان باتوں پر عمل کریں گے، اور جن باتوں سے نبی نے ہمیں روکا ان باتوں سے رکیں گے انشاءاللہ. ثم انشاءاللہ اس دنیا میں اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے موت برحق ہے، موت آئے گی، مجھے آئے گی، آپ کو آئے گی، کل آخرت میں دیکھیں گے. اگر اس طرح سے زندگی گزار کر لے گئے، نبی علیہ السلام کی طرف سے کیسا پیار ملے گا، اللہ کی طرف سے کیسی رحمتیں ملیں گی، اللہ ہم سے راضی ہوگا، مالک ہم سے خوش ہوگا، ہمارے لیے جنت کا فیصلہ کرے گا، ہمیں جہنم سے بچا لے گا. اللہ سے دعا کریں ہمیں گناہوں سے پاک صاف ستری زندگی عطا فرمائے. آج شیطان آزاد ہوگا، شیطان کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے، ہر طرح کے فتنوں سے ہماری اور آپ کی امت مسلمہ کے ہر فرد کی حفاظت فرمائے. جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا کا ملا عطا فرمائے، جو دنیا سے جا چکے ان کی مغفرت فرمائے. جو بات کہی گئی اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کل عید الفطر کی نماز آپ کے مدرسے کی اس مسجد میں انشاءاللہ 8:15 ادا کی جائے گی. آج رمضان المبارک کا آخری جمعہ، جسے الوداع کا جمعہ ہم اور آپ کہتے ہیں، اس جمعے میں آپ اور آپ حضرات مدرسے کا تعاون کرتے ہیں، مدرسے کا خیال رکھتے ہیں. آپ حضرات سے درخواست ہے، جس طرح سے آپ لوگ مدرسے کا پہلے تعاون کرتے آئے ہیں، اس طرح سے آج بھی کریں. جزاکم اللہ.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. صدق الله العظيم. فيا أيها الناس، كونوا متعصمين بحبل الله، وكونوا متمسكين بشريعة الله، وكونوا متعابرين في البر والتقوى، ولا تكونوا متباغثين متحاسدين متقاطعين متدابرين، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، لا سيما على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى من بقي من الصحابة والتابعين رضي الله عنهم أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم اجمع كلمة المسلمين، اللهم أصلحهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر. Thank you.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله